बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हन्नान चौधरी, PNN डिजिटल मीडिया नेटवर्क से। आज लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की स्टैंडिंग कमेटी स्टूडेंट लाइजॉन का एक खुसूसी इजलास का इनेकाद किया गया है, जिसका एजेंडा साबिक प्रिंसिपल कनेट कॉलेज डॉक्टर रुखसाना डेविड की रिटायरमेंट पर उनकी खिदमात को खराज तहसीन पेश करना था। इस इजलास के मेहमान खुसूसी सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ अनवर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे पाकिस्तान के निज़ाम तालीम के नई नस्ल को क्या असरात और समरात मिल रहे हैं, इस पर बातचीत करेंगे। सर, आपने समाजी मसाइल पर बातचीत की, आपकी गुफ्तगू बहुत रियलिस्टिक और पेट्रियाटिक किस्म की होती है। आज भी आपने बड़ी शानदार बातें की हैं। पाकिस्तान का जो निज़ाम तालीम है, ये इस मुल्क की तकदीर को बदल सकता है? देखिए, बिल्कुल हमें अपनी जो निज़ाम तालीम है उसी पे तवज्जो देनी है, और इससे हर चीज़ में बेहतरी की तवक्को होती है। और अगर हम अपनी तालीम को बेहतर करें और जो स्टूडेंट्स बाहर जा रहे हैं अगर उन्हें भी यहाँ पर वही स्टडीज़ अवेलेबल हों और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हों, तो हमारे मुल्क से बच्चे मुल्क छोड़ के नहीं जाएंगे। दूसरा बहुत ज़रूरी है कि तालीम के साथ साथ तहज़ीब की बहुत ज़रूरत है, और तहज़ीब हमेशा घर से आती है। और हमारी जिस तरह से एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी होती जा रही है, तो शायद तहज़ीब की कमी होती जा रही है। और मैं समझता हूँ कि मोबाइल के आने के बाद से जो घर का एक रिश्ता है आपस में, वो दूर होता जा रहा है। हम एक कमरे में होते हैं लेकिन दिल हमारे करीब नहीं होते। पाकिस्तान के बहुत बड़े तालीमी अदारे कनेट कॉलेज की साबिक प्रिंसिपल डॉक्टर रुखसाना डेविड हमारे साथ मौजूद हैं। तो पाकिस्तान के एक बड़े तालीमी अदारे के इंतज़ाम व इंसराम को इन्होंने चलाया है और बहुत आसन बखूबी तालीमी खिदमात सर अंजाम दी हैं। तो हम इनसे बातचीत करते हैं। मैम, बेहद शुक्रिया वक्त देने का। आपने पाकिस्तान के एक बहुत बड़े तालीमी अदारे में हज़ारों सैकड़ों आपने बेटियों को, लड़कियों को, आपने उनके फ्यूचर को रोशन किया है। पाकिस्तान के हालात से, निज़ाम तालीम से आप पुरुमीद हैं? जी, मैं हमेशा पुरुमीद रहती हूँ, बिकॉज़ हर सिचुएशन में कुछ ना कुछ पॉजिटिव होता है। और अगर हम पहले से ये सोच लें कि जी बहुत ख़राब हो गया, कुछ नहीं हो रहा, तो फिर तरक्की करने का इम्कान भी नहीं रहता। सो वन ऑलवेज़ हैज़ टू बी पॉजिटिव टू ब्रिंग आउट पॉजिटिव थिंग्स। मैम, आप पाकिस्तान की बड़ी माहिर तालीम हैं। जिस तरह यहाँ बात हुई कि कामयाब और अजीम इंसान दोनों अलग अलग हैं ये चीज़ें। आज ज़हनी तनाव है, फ्रस्ट्रेशन है, अदम बर्दाश्त है, नई नस्ल समाजी बुराइयों का शिकार है। ये खामी कहाँ पे है? तरबियत में है, एजुकेशन में है? ये मैं तरबियत कहूँगी, बिकॉज़ देखें, हम शुरू से दो लफ्ज़ हैं जो हमेशा एक साथ इस्तेमाल होते हैं, तालीम और तरबियत। अलग-अलग कम ही इस्तेमाल होते हैं, लेकिन अब आहिस्ता-आहिस्ता हमने तरबियत को छोड़ दिया है, तालीम पे बहुत ज़्यादा फोकस। सो तरबियत जो है ना, वो मेरा ख़्याल है दोनों तरफ से पेरेंटिंग भी मैं कहूँगी कि ज़रा कम हो गई है। पेरेंट्स मसरूफ़ हैं, बच्चे मोबाइल फ़ोन्स में लगे हुए हैं शुरू से, और तालीम में भी कुछ कोताहियाँ रह जाती हैं। सो आई थिंक कि दोनों तरफ से कोशिश करने की ज़रूरत है कि वी मेक श्योर कि जो स्टूडेंट्स हैं, जो यंग लोग हैं, वो दोबारा से हम उन्हें इस तरबियत के दायरे में लाएँ। ये ज़रूरी है। कनेट कॉलेज लाहौर की नई प्रिंसिपल डॉक्टर इरम अंजुम हमारे साथ मौजूद हैं। मैम, सबसे पहले आपको बहुत मुबारकबाद। हम नेक ख्वाहिशात हैं कि आप एक बड़े मनसब पर कामयाबी के साथ आपका दौरानिया गुजरे। इस तरह पाकिस्तान के निज़ाम तालीम पर हम बात कर रहे थे, तो कनेट कॉलेज का एक बड़ा नाम है पाकिस्तान में मयार तालीम के हवाले से। तो इस मयारी तालीम को, रवायात को और अपने ट्रेडिशंस को आप उसी तरह लेकर आगे बढ़ेंगे, इस बारे में आप बताइए। जी, कनेड वाज द फर्स्ट विमेन एजुकेशन इंस्टीट्यूट आज से 111 साल पहले साउथ एशिया की ख़वातीन के लिए। और हमारी जो रिच हिस्ट्री है, आई थिंक दैट इज़ समथिंग जो हमें आगे मुस्तकबिल का, जो ताबनाक मुस्तकबिल है, उसकी तरफ लेके जाती है। वी वर द फर्स्ट इंस्टीट्यूशन एज़ वेल जिसने 4 साल का डिग्री प्रोग्राम शुरू किया था। हमारा फर्स्ट लॉ विमेन ओनली लॉ स्कूल है। हमने पंजाब में सबसे पहले जेनेटिक्स शुरू किया है। और आगे जो पर्सनली मैं समझती हूँ वो यही है कि हमें मार्केट ट्रेंड को देख के फॉलो करना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ कनेड जो है वो अपनी वैल्यूज़
اور ایتھوس کے لیے بہت مشہور رہا ہے. ہم ٹریڈیشنس کو، ویلیوز کو، کلچر کو بہت پروموٹ کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں. سو میں یہ سمجھتی ہوں کہ تعلیم کے ساتھ تربیت کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. اور میرا جو اپنا ویژن ہے وہ یہی ہے کہ ہم تعلیم کے ساتھ ساتھ لڑکیوں کو لائف ریڈی اور مارکیٹ ریڈی کریں. اور لائف ریڈی میں ان کے کریکٹر بلڈنگ اور ان کی اسکل ایسی جو ان کو زندگی کے لیے تیار کرے، تو وہ تربیت میں آ جاتا ہے. پروفیسر سید محسن رضا بخاری ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروفیسر صاحب، آپ نفسیات پڑھاتے ہیں، سائیکالوجی کے پروفیسر ہیں آپ. پاکستان کی سوسائٹی میں جو انتہا پسندی، عدم برداشت، ذہنی تناؤ اور سماجی مسائل جو دن رات بڑھ رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ہم جو فوکس کرتے ہیں نا وہ اپنا ایجوکیشن پہ کرتے ہیں. تو ایجوکیشن تو ایک انگریڈینٹ ہے، ایک فیکٹر ہے. اس میں ایجوکیشن میں جو ایک امپورٹنٹ فیکٹر جو ہمیں ایڈ کرنا چاہیے وہ ہے لائف سکلز. ہمیں لوگوں کو، بچوں کو یہ بھی تربیت دینی چاہیے کہ اگر کوئی مسئلہ ان کو درپیش ہے، اس مسئلے کو حل کیسے کرنا ہے، اس کے لیے کون سا پلیٹ فارم ہے، کون سے ایسے لوگ ہیں جہاں سے جا کر ہمیں گائیڈنس ملے گی. تو نارملی تو ہم رکھا ہوا ہے ہم نے سسٹم کے ڈفرینٹ کالجز اور یونیورسٹیز کے اندر کاؤنسلرز موجود ہوتے ہیں. میں بھی ایز اے کاؤنسلر کام کر رہا ہوں. تو ہمارے پاس بچے آ جاتے ہیں، ان کو ایکسیس ہوتی ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں اس پہ زیادہ کام کرنا ہے، اویئرنیس لے کر آنی ہے. کہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی پرابلم آتا ہے، کوئی ایشو آتا ہے نا، تو بچوں کو اس پرابلم کے سلوشن کے لیے پراپر مینٹور یا گائیڈ نہیں مل رہا ہوتا. وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ جو پیئر گروپ ہوتا ہے یا جو سوشل میڈیا ہے، اس طرح کے ڈفرینٹ مینز ہیں جہاں پہ اوتھینٹک انفارمیشن نہیں ہوتی، اس انفارمیشن سے وہ اپنے سولوشنس کا حل، پرابلمس کا حل ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. تو لہٰذا اس چیز سے بچنے کے لیے لازمی ہے کہ ایسے بچوں تک یا تو آپ خود اپروچ کریں یا ایسے بچوں کو جو ہے وہ موٹیویٹ کریں کہ اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو آپ جا کر اس حوالے سے متعلقہ جو ایکسپرٹ ہیں ان سے انفارمیشن لیں، ان سے اس پہ گائیڈنس لیں. تو اس طریقے سے ہم ایسے مسائل کو جو ہیں وہ اچھے طریقے سے ٹیکل کر سکتے ہیں. پاکستان کے مایہ ناز ماہر تعلیم سید شوکت رضوی کی لگتے جگر، نور نظر، اور آج عصر حاضر میں لاہور کی معروف ماہر تعلیم سیدہ روزی رضوی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، بے حد شکریہ وقت دینے کا. آپ نے آج کا جو کنڈکٹ کیا، یہ اجلاس میٹنگ بہت زبردست تھا. آپ نے ڈاکٹر رخسانہ نوید کی کافشن کو خراج تحسین پیش کیا. آپ چونکہ حسبی نسبی سادات بھی ہیں اور پیغمبرانہ پیشے سے بھی آپ جڑی ہوئی ہیں، پڑھنے پڑھانے سے، تو پاکستان کے نظام تعلیم سے آپ کو وہ امید کی کرن نظر آتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اتنا اچھا انٹروڈکشن کروانے کا ایک تو میں آپ کی مشکور ہوں کہ آپ نے ابتدا ہی اتنے خوبصورت انداز سے کی ہے. اور یہ میرے لیے آنر کی بات ہے کہ میں نے جو پروفیشن جوائن کیا ہے وہ پیغمبرانہ پیشہ ہے، پیغمبرانہ ہمارے پاس یہ روایت چلی آ رہی ہے. تو جی، میری کوشش یہ ہے کہ کہتے ہیں نا ہر کوئی اپنے اپنے حصے کا کام کر رہا ہوتا ہے. میری کوشش یہ ہے کہ میں اپنے حصے کا کام کروں اور میں تعلیم سے نوجوان نسل کو جہاں تک ہو سکتا ہے میں ان کو اویئرنیس دوں. میں اس ٹائم NCBAE میں ایز اے ڈائریکٹر کام کر رہی ہوں، اس کے ساتھ ساتھ میں وہاں پر پڑھا بھی رہی ہوں. لیکن پچھلے 2 سالوں سے میں اسٹوڈنٹ لائزون کمیٹی، اسٹینڈنگ کمیٹی میں ایز اے کنوینر میں اس کے ساتھ اٹیچ ہوں. بیکاز میرا جو ایک مشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی یوتھ کو اتنا ایکٹیویٹ کر دیں کہ وہ باہر نہ جا سکے. کیونکہ میرے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارے جو اچھے اسٹوڈنٹ ہیں وہ ابراڈ چلے جاتے ہیں ہائر اسٹڈیز کے لیے، اور جب وہ ایک اتنے اچھے پروگرام میں ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ واپس نہیں آتے ہیں. اور میری کوشش یہ ہے کہ ہم یہاں پر ہی ایک ایسا کوئی پروگرام جنریٹ کریں، ہم ان کو ایسی ایجوکیشن دیں کہ وہ باہر نہ جا سکیں. آج لاہور چیمبر آف کامرس کی اسٹینڈنگ کمیٹی اسٹوڈنٹ لائزون کے زیر اہتمام یہاں نیٹ کالج کی سابق پرنسپل ڈاکٹر رخسانہ ڈیوڈ کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک پروقار یہاں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں آپ نے یہاں شریک مہمانان اکرامی کی گفتگو سنی، جس میں لاہور بھر کے ماہرین تعلیم اور لاہور کی بڑی یونیورسٹیز کے، بڑے کالجز کے، بڑے تعلیمی اداروں کے سربراہان یہاں شریک ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ
صدر لاہور چیمبر آف کامرس کاشف انور نے خصوصی طور پر شرکت کی اور انہوں نے پاکستان کے نظام تعلیم اور اس سے جڑے ہوئے ٹیچرز، اسٹوڈنٹس، اساتذہ کرام، ان کی کاوشوں کو بھی سراہا اور پاکستان کے نظام تعلیم میں بہتری کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ پاکستان کا روشن مستقبل نظر آ رہا ہے اور نئی نسل پاکستان کو کامیابیوں کی نئی بلندیوں تک لے کر جائے گی۔ عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات، اللہ نگہبان۔